आप देख रहे हैं न्यूज बीट पारस जहांजेब के साथ। पीपल्स पार्टी मुखालिफ कुव्वतों का ग्रैंड अलायंस, क्या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को कोई परेशानी है और क्या थर का कोई वाली वारिस है? ये हैं वो बीट्स जिन पे बात करेंगे आज न्यूज बीट में। ढक्कन जदीद दुनिया की अहम इजाद है, बहुत ही ज़रूरी चीज़ है। अगर ये ढक्कन किसी मेन होल के हों तो और भी ज़्यादा ज़रूरी हो जाते हैं, क्योंकि अगर मेन होल्स पर ढक्कन ना हो तो दाने दाने पर लिखा है खाने वाले का नाम वाला मुहावरा गटर गटर पर लिखा है गिरने वाले के नाम में भी तब्दील हो सकता है। और इस सूरत हाल में अक्सर लोगों की हालत सूरत खुर्शीद होती है, इधर डूबे उधर निकले। ये और बात है कि सिंध के लिए कहा जाता है कि इधर भी सो जाएं उधर भी सो जाएं। बहरहाल इस वक्त सिंध के सबसे बड़े शहर कराची में ढक्कन की हिमायत में मुहिम जोरों शोर से जारी है। कुछ अरसे पहले नून लीग के सेनेटर मुशाहिदुल्लाह खान ने सेनेट में ये कहा था कि मुल्क हालत जंग में है और सिंध हालत भंग में। सोने पे सुहागा ये कि वजीर आला सिंध अब ये सवाल कर बैठे हैं कि क्या गटर के ढक्कन लगाना भी मेरा काम है? समझ में नहीं आ रहा कि क्या कहें अब, इसलिए छोड़ें इस बात को और थर की बात करते हैं। लेकिन मसला यह है कि थर के मामले पर भी समझ में नहीं आ रहा कि क्या कहा जाए, क्योंकि जो लोग थर की थरथराहट में छुपी मौत की सरसराहट को महसूस कर सकते हैं वही थर का गम दूर कर सकते हैं। लेकिन कहा यह जा रहा है कि अगर कोई इस थरथराहट को, सरसराहट को, कपकपाहट को महसूस करने में हिचकिचाहट का शिकार है तो वो है सिंध सरकार। बेकार हैं इसके लिए ये सारी बातें, क्योंकि साई सरकार के ख्याल में ये सब इश्यूज की सियासत हो रही है। गटर के ढक्कन पर सियासत, थर में सियासत, हर रोज मरने वाले मासूम बच्चों पर सियासत, तर्ज हुक्मरानी पर सियासत, इख्तियारात पर सियासत, करप्शन पर सियासत। क्या किया जाए? क्या इस सियासत को भी ढक्कन लगाकर बंद कर दिया जाए? लेकिन गटर बंद करने के लिए तो ढक्कन मिल नहीं रहे, क्या तनकीद बंद करने के लिए ढक्कन मिल जाएंगे? इसी पर आज प्रोग्राम में हम बात करेंगे और साथ साथ हम ये भी जानने की कोशिश करेंगे कि सिंध के ग्रैंड अलायंस का मुस्तकबिल क्या है, इस अलायंस में क्या MQM की जगह है और ये अलायंस पीपल्स पार्टी के लिए कितना बड़ा खतरा साबित हो सकता है। प्रोग्राम में आज हमारे साथ मौजूद हैं, MQM से हमें ज्वाइन किया है सेनेटर मियां अतीक साहब ने, हमारे साथ PMLN से मौजूद हैं सेनेटर निहाल हाशमी साहब, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से डॉक्टर अब्दुल कयूम सुमरो साहब ने ज्वाइन किया है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के MNA हमारे साथ मौजूद हैं लाल मालही साहब। बहुत शुक्रिया आप सबका। पहले एक ब्रेक लेंगे, देखते रहिएगा न्यूज़ बीट। निहाल हाशमी साहब आपसे शुरू करते हैं। ये जो कल ग्रैंड अलायंस बना है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के खिलाफ, इसमें नून लीग क्यों है? क्या आप भी चाहते हैं कि सिंध में तब्दीली आए? और आपको याद होगा कि सेनेटर मुशाहिदुल्लाह खान साहब ने सेनेट में कहा था कि मुल्क हालत जंग में है और सिंध हालत भंग में है, तो क्या हालत भंग से निकालने के लिए आप अलायंस में शामिल हुए हैं सिंध को? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये बात ठीक है कि कल हमारी पार्टी उस इजलास में गई थी जी। मैं भी उस वफ्त का एक हिस्सा था, मगर हमारी पार्टी ने वहाँ पे ऑब्जर्वर के तौर पे बैठी थी और उसने अपने जो नुकात थे, अपने जो सोच थी, उसे रिज़र्व रखा और हमने ये उन्हें कहा है कि हम अगर महसूस करेंगे तो हमारी जो पार्टी है उसकी मरकज़ी क़यादत की मुशावरत से हम किसी भी किस्म के अलायंस में जाना महसूस करेंगे तो हम चाहेंगे। मगर अभी हमारी पार्टी इस अलायंस में एज सच वी आर नॉट वेरी मच पार्ट एंड पार्सल ऑफ दैट अलायंस। वो कल ही खुद पीर साहब पगारा साहब ने भी इसका बरमला इजहार कर दिया है। तो मैं ये समझता हूँ कि अलायंस टाइप की जो चीज़ है हमेशा हर वक्त जहाँ पे भी लोग महसूस करते हैं तो वो बना लेते हैं, मगर असल वजूहात ये देखना है कि अलायंस बनते क्यों हैं। यही मैं बात कर रही हूँ कि जो इस अलायंस के बनने का मकसद है, क्या आप लोग उससे मुत्तफिक हैं या आप नहीं हैं? क्या ये सियासत है, सिंध की जरूरत है या वक्त की जरूरत को समझते हुए आप इस अलायंस में आपने ऑब्जर्वर के तौर पे कल इसको अटेंड किया? नहीं, देखिए जहाँ पर भी कोई सियासी जमातों का इज्तिमा हो और अगर हमें कोई दावत दे तो हम ज़रूर जाते हैं। पीपल्स पार्टी बुलाती है, उनके भी दावत पे हम उसमें उनके पास जाते हैं, हम हर पार्टी के पास जाते हैं। हम पाकिस्तान की सबसे बड़ी पार्टी है तो हमें हर के पास जाना होता है और हम एक दूसरे के साथ एक दूसरे के नुक्ता नज़र को समझ के आगे बढ़ते हैं। बुनियादी बात यह है कि ये हमेशा सोचना चाहिए जो भी पार्टियाँ हों कि उसके तर्ज अमल और उसके जो तर्ज हुक्मरानी है उसमें अगर कहीं पे शिकम हो या लोग ये महसूस करते हो कि जनाब हमारी अप्रोच नहीं है, हमारी बात नहीं है, हमारे साथ ज्यादती हो रही है,
हमारे साथ जबर हो रहा है या एज ए होल सोसाइटी में। मसलन कल इस बात से मैं इत्तेफाक करता हूं कि गंदम की जो कीमत खरीद रखी गई है वो बहुत ज्यादा कम है और यहाँ पे मिल मालिकान ऊपर से 25 रुपए अपने जेब में रख लेते हैं। तो अगर हम गंदम के किसानों और काश्तकारों के लिए खड़े ना हो तो बड़ी निहाल हाशमी साहब, लेकिन एक बात सर, क्या आप समझते हैं कि इस अलायंस में आपकी शिरकत से जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी मुखालिफ कुव्वतें हैं उनकी कुछ हौसला अफजाई हुई होगी? देखिए जी, हम एज ए ऑब्जर्वर कहते हैं, मैं फिर पहले आपको कहा हम उस नुक्ता है हम उसे समझने के लिए गए थे और हमारा काम है कि हम जहां कहीं पर भी अवामी मामलात पे बात किया जाए, अवामी उमंगों की तर्जुमानी की बात की जाए, अवामी उमंगों की तर्जुमानी से हट के बात की जाए। ऑब्जर्वर की बात तो आप कर रहे हैं ना कि आप ऑब्जर्वर के तौर पे गए थे, लेकिन अब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को भी तो देखना है ना कि वो क्या यही समझ रही है कि आप सिर्फ ऑब्जर्वर के तौर पे गए थे या आप अलायंस का हिस्सा बनने के लिए गए थे? बहरहाल ये मैं भी पूछती हूँ पीपल्स पार्टी से। एक और बात निहाल हाशमी साहब, जरा बताइएगा कि 2015 में डॉक्टर आसिम के खिलाफ मुकदमा और 2016 में मीर मुनव्वर तालपुर के खिलाफ मुकदमा, सॉरी डॉक्टर आसिम की गिरफ्तारी 2015 में, तो इन चीजों को जरदारी साहब, मियां साहब की जानिब से दिए गए तोहफे क्यों समझ रहे हैं? ये बिल्कुल मेरे ख्याल से कोई गलतफहमी हो गई जरदारी साहब को। मीर मुनव्वर तालपुर साहब पे जो मुकदमा बनाया गया वो मुकदमा जो है वो हमने तो नहीं बनाया, नैब हमारे लगाए हुए तो चेयरमैन नहीं है, नैब के चेयरमैन जो है वो उतने ही हमारे लगाए हुए जितने पीपल्स पार्टी के लगाए गए, क्योंकि नैब के चेयरमैन की जो अपॉइंटमेंट है पीपल्स पार्टी ऑपोजिशन गवर्नमेंट की मुशावरत से तय पाता है। तो जो चेयरमैन चौधरी कमरुज़्ज़मान साहब को लगाया गया वो दोनों पार्टियों की बाहमी मुशावरत से लगाया गया और हमने कभी इनको इन्फ्लुएंस नहीं किया, कभी प्राइम मिनिस्टर नहीं बनाया, कभी वज़ारत दाखिला नहीं बनाया। अगर मैं नहीं बिल्कुल इंडिपेंडेंट इदारा। और एक बात में जमा खातिर रखें जो पीपल्स पार्टी के हजरात हैं कि बात दरअसल ये है कि आप समझते हैं आपने 12 साल बाद, 10 साल बाद, 8 साल बाद जब भी जहां आपको मौका मिला आपको बरियत हुई, अगर आप समझते हैं कि आपके खिलाफ मुकदमा झूठा है और आप इस बात पे यकीन रखते हैं कि जो अदालतें हैं वो आजाद है, खुद मुख्तार है, तो आप खातिर जमा रखें कि आप बिल्कुल आप बरी होंगे। मगर अगर आपने कहीं पे करप्शन किया हुआ हो तो फिर आपको फेस करना होगा। ये नहीं होना चाहिए कि हमारी एक कल्चर बन गया है। मैं पीपल्स पार्टी की बात नहीं कर रहा हूँ, हर पार्टी चोर मचाए शोर, जिसको पकड़े पाकिस्तान में गरीब के अलावा कोई नहीं कहता कि जी मैं कसूरवार हूँ, मां सिवाय गरीब जिसका एहतसाब होता है वो कहता है कि मेरा एहतसाब हो रहा है, तो मीडिया कवरेज नहीं होता है। ठीक है सर, थोड़ा सा आगे निहाल हाशमी साहब, डॉक्टर अब्दुल कयूम सुमरो साहब, पहले जरा दोनों इश्यूज पे आपसे बात करूंगी, लेकिन पहले जरा ये बताएं कि 2015 में डॉक्टर आसिम और 2016 में जो आप लोग बात कर रहे हैं मीर मुनव्वर तालपुर, ये जरदारी साहब को ये तोहफे तो याद हैं, लेकिन वो जो 2015 में कोटकना केस के जो कागजात गायब हुए और उस केस में जरदारी साहब बरी हो गए, फिर 2016 में एक और अहम केस, उसके 310 पेजेस गायब हुए, क्या ख्याल है ये तोहफे नहीं है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पारस में मुझे आपके दोनों सवालों का जवाब देना है और बड़े तहमुल से आप मेरे जवाब जरूर सुने, क्योंकि मेरे भाई जो यहाँ बैठे हुए निहाल हाशमी साहब बड़े मासूम अंदाज में इस तरह जो है चेयरमैन नैब की बात कर गए, जैसे जब इनकी बारी आई तो इन्होंने चेयरमैन नैब को गालियां दी। इनके मिनिस्टर इन्फॉर्मेशन ने चेयरमैन नैब को कहा तुम्हें जुर्रत कैसे हुई कि मियां नवाज शरीफ का नाम ले रहे हो, मियां शहबाज शरीफ का नाम ले रहे हो। इनके ऊपर जब बात आए तो ये कोर्टों पे भी हमला कर देते हैं, अदालतों जजों को भी बेइज्जत कर देते हैं और ये सब कुछ कर देते हैं। लेकिन उस वक्त इनको न चेयरमैन नैब की इज्जत याद आ जाती है, न इदारों की इज्जत याद आ जाती है। और जब पीपल्स पार्टी की बारी आती है तो कितनी मासूमियत से कह रहे हैं कि केस बनते रहेंगे, अदालतें आपको, हाँ आपका काम यही, आप केस बनाते रहे। आपने पिछले दौर में भी यही किया हुआ है। आपका सैफुर रहमान ने जो 8-15 केस बनाए थे और वो भी आपको याद होंगे, सारे झूठे केसेस बनाए थे। और वो आज भी बड़ी ढिठाई से ये पीएमएलएन कह रही है कि केस बनते जाएंगे, आप फेस करते जाएंगे। भाई हमने पहले भी फेस किए हैं, अब भी करेंगे और आप अपना काम करते जाएं। मुझे एक बात समझाएं सर, यहाँ पर कोई छोटा हो कोई बड़ा हो, किसी के केस में से कागजात गायब नहीं होते, बल्कि बचपन से लेके बुढ़ापे तक का रिकॉर्ड मिल जाता है कि इतने अहम केसेस में से जो कागजात गायब हुए हैं ये तोहफा है या लापरवाही है? सारे वीडियो में नजर आए थे डब्बे सारे व्हाइट कलर के। ये तोहफा है या लापरवाही है? पारस, ये भी एक बहुत बड़ी कंस्पिरेसी है। अच्छा, और इसका फायदा भी जरदारी साहब को पहुंचा, हैरत की बात है। आसिफ जरदारी साहब को गुज़श्ता 8-11 साल जेल में रखने के बावजूद, 18 साल से उनके ऊपर केसेस चलाने के बावजूद
جب عدالتوں نے ان کو باعزت بری کرنا شروع کر دیا تو انہوں نے یہ ان کو ہضم نہیں ہے بات کیسے ثابت ہوگا جب ڈاکیومنٹس ہی نہیں ہے کہ باعزت بری ثابت کیوں ہو رہے اور یہ کنسپائریسی انہوں نے کی ہے یہ جو اس کا فائدہ زرداری صاحب کو ہوا عدالتوں سے جو ریکارڈ غائب ہو رہے ہیں یہ ان کا کام ہے کسی اور کا کام ان سے پوچھو کہ عدالتوں کا تحفظ کس کے ہاتھ میں یہ کورٹوں کا تحفظ کس کے ہاتھ میں بس ریکارڈ ان کی نہ ہے یہ فائدہ انہیں پہنچ رہا ہے ٹھیک ایک اور بات باقیوں کو بھی شامل کرنا ہے قیوم سمرو صاحب آج آپ نے بہت سارے سوالوں کے جواب دینے ہیں زرداری صاحب کی 18 سال کے بعد بھی ان کو آزادی جو ہے وہ اور یہ باعزت طور پہ جو آزادی ہو رہی ہے باعزت طور پہ کیسوں میں جو ہے ڈاکیومنٹس ہی نہیں تھے سر وہ بھی ان سے ہضم نہیں چلیں آگے ابھی جو گرینڈ الائنس کی بات کی ذرا اس پہ بھی اپنا ایک کامنٹ کر دیں کہ یہ آپ کو کتنی پریشانی لگ رہی ہے اس گرینڈ الائنس کا بننا پاکستان پیپلز پارٹی سے کتنی پریشان ہے پھر آگے چلتے ہیں دیکھیں پارس پریشانی تو ان کو لگی ہے جو گرینڈ الائنس بنا رہے ہیں اور جن کو یہ پتا ہے کہ ان کے ہاں کوئی پارٹی نہیں تھی کچھ افراد کا جمع ہونا اور ڈرائنگ روم میں بیٹھ کر کے ایک کھانا کھانا اور اس کے علاوہ جو ہے ڈرائنگ روم میں بیٹھ کر کے کیا کہتے ہیں ایک کرنا اسے پیپلز پارٹی کی صحت پہ کوئی فرق نہیں پڑتا پہلے بھی پیپلز پارٹی کے خلاف اتحاد بنے تھے لیکن بات سنیں پارس میرا پورا بات سنیں یہ جب مرکز میں پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ ہے تبھی بھی اتحاد بنتے ہیں جب صوبے میں پیپلز پارٹی گورنمنٹ ہے تبھی بھی یہ اتحاد بنتے ہیں یہ محلاتی سازشیں جو ہے ہمیشہ پیپلز پارٹی مطلب یہ ناکام بھی ہوتے ہوں گے لیکن سندھ میں کبھی ایسا طرز حکومت بھی تو نہیں رہا نا یہ حکمرانی آپ لوگوں کا سٹائل ہے ایسے ہی کام کرتے ہیں آپ جہاں بیٹھے ہوئے تھے یہی سٹائل ہے آپ کا کام کرنے کا ایسے ہی کام کرتے ہیں آپ جیسا ابھی سندھ میں طرز حکمرانی چل رہا ہے قیوم سمرو صاحب ٹھیک چلیں طرز حکمرانی اگر صرف سندھ پہ تنقید کی جا رہی ہے تو آپ باقی صوبوں کے اوپر بھی اسی طرح تنقید کریں نہیں ہم آپ کی تنقید نہیں کر رہے ہیں پتہ ہے آپ بہت کام کرتے ہیں کام تو ڈاکٹر عاصم بھی کر رہے تھے کام تو شہید نام نعمت بھی کر رہے تھے کام تو منظور کاکا بھی کر رہے تھے کام آپ بہت کرتے ہیں پتہ نہیں کیوں شکایتیں ابھی جواب دیتی کتنے لوگ ہیں جو پاکستان سے باہر ہیں اور کتنے ہیں جنہوں نے بیل بیفور اریسٹ کرائی ہوئی دوں گی بالکل لال ماہی صاحب یہ بتائیے کہ جو گرینڈ الائنس ہے پاکستان تحریک انصاف ان کا حصہ ہے ابھی ان کی بھی بات کریں گے سر ذرا آگے گرینڈ الائنس کا حصہ پاکستان تحریک انصاف بنی ہے دو باتیں جاننا چاہ رہی ہوں کہ ایک تو پاکستان تحریک انصاف کیوں بنی ہے کیا حاصل آپ کرنا چاہ رہے ہیں اور دوسری بات یہ کہ اس میں مطالبہ یہ کیا گیا ہے کہ جو پاکستان پیپلز پارٹی کی زیادتیاں اس کے خلاف کمیشن بنایا جائے کون سی زیادتیاں کیسی زیادتیاں سمرو صاحب تو کچھ ماننے کو ہی تیار نہیں ہے بالکل یہ ہمیشہ ہر ایشو پہ اسٹیٹ آف ڈینائل میں رہتے ہیں آپ دیکھیں سندھ میں ایک بہت بڑا خلا پیدا ہو گیا ہے خاص طور پہ جو گزشتہ 7-8 سال ہے اس میں سندھ کے ساتھ جو حشر ہوا ہے اس کی ڈیولپمنٹ جو رک گئی ہے اس میں لا اینڈ آرڈر کا ایشو ہے اس میں بہت سارے مسائل پیدا ہوئے ہیں ایسے واقعی میں 50 سال میں بھی اتنے خراب حالات نہیں تھے لیکن سندھ کے لوگ تبدیلی چاہتے ہیں لیکن تبدیلی کے لیے الائنس ضرور بنتے ہیں لیکن لوگ کریڈیبلٹیز بھی دیکھتے ہیں الائنس تو بنتے رہتے ہیں کہ جو نیا الائنس بنے اس کی بھی کوئی کریڈیبلٹی لوگ آ جاتے ہیں اگر سندھ کے لوگ تبدیلی چاہتے ہیں تو وہ تبدیلی الیکشن میں آنا چاہیے نا اور یہ جو آپ کا الائنس بنا ہے اس میں 5 سابق وزرائے اعلیٰ ہیں کیا وہ قائم علی شاہ صاحب کو ہلا سکیں گے وہ بھی سندھ کے وزیر اعلیٰ رہ چکے ہیں ان کی پرفارمنس بھی سندھ کے لوگوں کے سامنے ہے ان کی پرفارمنس بھی سندھ کے لوگوں کے سامنے موجود ہے لیکن پی ٹی آئی جو ابھی اس الائنس کا حصہ نہیں بنی ہے میری پارٹی اس پہ جو ہے پالیسی اسٹیٹ کرے گی جلدی اور فی الحال آپ آبزرور کے طور پہ گئے تھے آپ لوگ بھی سارے آبزرو کرنے ہی گئے تھے کیا نہیں صرف دو پارٹیز نے آبزرو کیا ہے وہاں پہ اور اس الائنس میں ایک کو تیتر اور بٹر والی بات بھی ہوگی کہ نواز لیگ بھی ہوگی پی ٹی آئی بھی ہوگی پیپلز پارٹی کے خلاف ہوگا نواز گورنمنٹ کے اگینسٹ میں نہیں ہوگا تو یہ ممکن مجھے نظر نہیں آ رہا ایک بات بتائیے یہ جو گرینڈ الائنس ہے کیا ایم کیو ایم کے بغیر اس کو گرینڈ الائنس کہا جا سکتا ہے چونکہ پیپلز پارٹی کو تو چھوڑیں آپ کے ٹوٹل گرینڈ الائنس کی بھی سیٹیں اتنی نہیں ہیں جتنی ایم کیو ایم کے پاس ہیں یہی ایشوز ہے جو سندھ کے لوگ دیکھ رہے ہیں سندھ کے لوگ ایک ایسا الائنس چاہتے ہیں جس کی کوئی کریڈیبلٹی ہو اگر ایم کیو ایم کے ساتھ اگر وہ کوئی الائنس بنتا ہے تو ایم کیو ایم سندھ کی وحدت پہ وار کرتی رہتی ہے سندھ کے خلاف بات کرتی ہے سندھ کو توڑنے کی بات کرتی ہے تو ایسے الائنس کو سندھ کبھی بھی کوئی بھی جن لوگوں نے آپ نے کریڈیبلٹی کی بات کی جنہوں نے ابھی الائنس بنایا اس کا مطلب ان کی کوئی کریڈیبلٹی نہیں ہے کہ آپ نے کہا ایم کیو ایم آئے تو پھر کریڈیبلٹی بنے گی نہیں میں کہہ رہا ہوں اگر ایم کیو ایم کے ساتھ اس الائنس نے الائنس کیا ٹھیک ہے وہ اگر اس الائنس میں شامل ہوئے تو وہ الائنس اپنی کریڈیبلٹی کھو بیٹھے گا کیونکہ سندھ کے لوگ جب ایم کیو ایم سندھ کی وحدت پہ وار کرتی ہے سندھ کی یونٹی کے خلاف بات کرتی ہے تو یہ سندھ کے لوگوں کو پسند نہیں کرتے کل کچھ وہاں پہ بات ہوئی ایم کیو ایم کو دعوت دینے کے حوالے سے دی جائے گی ان کو دعوت
देखिए अभी तो उन्होंने कोई उसका जो है एजेंडा ही कोई फाइनल नहीं किया है। जब एजेंडा उनका फाइनल होगा, जब वो पब्लिक करेंगे तो उसके बाद उस पर बात हो। ठीक है। अच्छा मियां अतीक साहब, क्या MQM ग्रैंड अलायंस का हिस्सा बनने जा रही है? वो अलायंस जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के खिलाफ है, जो कि डिस्कस तो हुआ होगा ना, बातें तो हुई होंगी आपके यहाँ भी। देखिए, सबसे पहली ये चीज़ है, ये जो ग्रैंड अलायंस है जिसमें कल पीर साहब वगैरह के घर के ऊपर मुलाकात हुई, उसमें एक अच्छा नंबर था जो लोग वहाँ मौजूद थे, जो लोग भी रिप्रेजेंट करते हैं, काफ़ी सारे लोग मौजूद थे, और बिलखुसूस साबिका 5 चीफ मिनिस्टर वो वहाँ मौजूद थे। तो फिर साइंस सरकार को तो थोड़ा सा ज़रूर कुछ सोचना पड़ेगा कि ये क्या हो रहा है, क्या नहीं हो रहा है। और रिपोर्टेडली अगर MQM साथ मिल जाती है तो कोई 7-8 नंबर जो है वो रह गए हैं। बाकी ये नंबर अलायंस नहीं है, असेंबली में तो नंबर नहीं है ना। ये ऑफर हुई आपको? देखिए ये जो बात, हाँ वो भी सुन लीजिएगा, जहां तक अलायंस में शामिल होने की बात है या कोई भी आने वाले वक्त में कुछ करने की बात है, अल्ताफ भाई ने हमेशा कराची वालों की आवाज को बढ़ाया। सिंध की जो जरूरत हुई, सिंध की जो आवाज हुई, उसके लिए आवाज बढ़ाई अल्ताफ भाई ने। जो मुल्क की जरूरत हुई उसके लिए काम किया। सो ये आने वाले वक्त में ये चीज साबित होगी कि सिंध के लोग क्या चाहते हैं, कराची के लोग क्या चाहते हैं। और जो लोग, आप खामोश रहिए, आप बोल चुके ना, आप बोल चुके, तो अब आप ये तरीका नहीं भाईजान, ये तरीका नहीं है, आपके जाने से सही नहीं होगा। अब आप चुप कर लो, चुप नहीं रहे, चुप नहीं रहे। आप कराची और सिंध नहीं कह सकते, कराची के लोग तो सिंध के लोग, कराची सिंध का कैपिटल है, ये बात नहीं की जा सकती। लोग हम बैठे हैं सारे, ये बात करने का तरीका नहीं है। सर देखिए, आप मुझसे बात करें, फिर आपस में ना बात करें, आपस में नहीं। अच्छा लाल भाई साहब ने सबको मौका दिया, गलत बात कर रहे हैं, गलत बात कर रहे हैं, टेक्निकली बात, मोरली गलत। मैं आपको मौका दूंगी, ये जो गलत बातें कह रहे हैं आप जवाब दीजिए। जी कयूम सुनो साहब, यहाँ लोग चुप नहीं हो रहे, आप वहां से शुरू हो गए। सर प्लीज सुने तो सही, एक एक करके देखिए, सबको मौका मिलेगा ना। मैंने इनकी बारी पे कयूम सुनो साहब, एक सेकंड। सुनो साहब, आप वहां बैठे रहे आराम से। अच्छा मुझसे बात है ना, वो समझिए। तरीकाकार होता है हर टॉक शो का, ये शायद पहले नहीं आते इसलिए मुझे मालूम। बात करें ना, जो बात है मैं अपनी बात करूंगा, दरमियान में मत बोलिए। ठीक है, नहीं बोलेंगे वो। जी पूछिए सब। जी ऑफर हुई है इस अलायंस में आपको, और अगर ऑफर होती है तो आपका रद्द-ए-अमल क्या होगा इसमें शामिल होने के हवाले से? बता दिया, अल्ताफ भाई ने पहले भी, इसमें जो जुल्फिकार मिर्जा भी हैं, ये डिपेंड करता है। जुल्फिकार मिर्जा की प्रेजेंस में आपको दावत दी जाएगी? कौन सा कोई भी फैसला कर चुके हैं या करने जा रहे हैं, ये तो बात अब वक्त साबित करेगा। अच्छा। किस चीज में कौन कौन शामिल होता है, क्या होता है, क्या नहीं होता है। कल की मीटिंग में हम तो ऑब्जर्वर भी नहीं थे। ठीक है, क्या आपको पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से और इनकी तरह से हुक्मरानी से शिकायत हैं? कोई शिकायत है? तो ये अलायंस इनकी मोहब्बत वो क्या है, जरा सुनिएगा एक मिनट। वो क्या है, हम तो जब पीपल्स पार्टी के साथ थे तब भी जो हुक्मरानी के नुकाइस थे, जो वक्त की जरूरत पूरी नहीं होती थी, जो लोगों की, कराची वालों की जो, जैसे हम आज भी कह रहे हैं, हम तो अपना पॉइंट ऑफ इसके सेनेट में भी, नेशनल असेंबली में भी एडजर्नमेंट मोशन भी दे रहे हैं, कॉल अटेंशन भी दे रहे हैं कि जो ये बल्दियाती इलेक्शन हुए हैं इनके सिस्टम को कंप्लीट किया जाए। और जो होकर इस अलायंस को मजबूत करें ना, ये अपनी अलग 1.5 ईंट की मस्जिद बनाएंगे आप, ये मोहब्बत में थोड़ी बनता है कि वो शायद आप जिसको 1.5 ईंट की मस्जिद कह रहे हैं या 1.5 ईंट जिसको कह रहे हैं, उसका वजन जो है ना वो दूसरी ईंटों से बहुत ज्यादा हो, ये भी आपको नजर आएगा। भारत कहा जाता है कि MQM के लिए कोई भी सूरत हाल होना वो फायदेमंद ही बन जाती है। देखिए आप लोग कराची ऑपरेशन फायदेमंद अगर होगी भी तो फिर मैं वही कहूंगा, वो लोगों के, आवाम के फायदे की बात अगर होगी, बिल्कुल अल्ताफ भाई भी ऑपरेशन पर आप बहुत शोर मचा रहे थे, लेकिन कहा जाता है इसी कराची ऑपरेशन ने आपको देखें शानदार कामियाबी दिलवाई है बल्दियाती इंतखाबात में। लोगों ने कामयाबी दी है, कहने वाले कह रहे हैं डील का रास्ता खुल गया है, इख्तियारात दो तो हम इधर, तो कहने की नहीं दोगे तो हम उधर। देखिए आपको हो सकता है कहीं बैठकर कोई डील नजर आ रही हो, अगर कोई डील है तो जरूर बता दीजिए क्या है। अगर कोई आकर वोट डालता है और कोई नंबर गेम बन जाती है और कोई जीत जाता है, कराची वालों का अपना मेयर आ जाता है, तो आप उसको क्या डील कहेंगे? नहीं डील है, मैं आपके मैंडेट की बात नहीं कर रही, हम बात कर रहे हैं कि हर सूरत हाल आपके लिए फायदेमंद साबित हो जाती है। निहाल हाशमी साहब, मैं ग्रैंड अलायंस पर एक सवाल और आपसे करना चाहूंगी कि जो ग्रैंड अलायंस है आपके ख्याल में ये MQM के बगैर ग्रैंड है या ग्राइंड है? चूंकि अगर असेंबली में आवाज नहीं होगी तो फिर अपनी बात को कैसे मनवाएंगे? क्या फिर सड़कों पे आया जाएगा? क्या ख्याल है? देखिए जी, कई अलायंस बहुत सारे सियासी क़ुव्वतों के बगैर भी चल जाती है जी, और ठीक चलती है।
اب یہ گرینڈ اور گرانڈ جو ہے جی یہ دونوں پتہ چلے گا اس کی کارکردگی کے اوپر کہ یہ گرائنڈ ہو گئی ہے خود یا اس نے گرینڈ الائنس کی واقعی شکل اختیار کر لی. اس کے سارے رویوں پہ ڈیپینڈ کرتا ہے. چونکہ ہم اس کے پارٹ اینڈ پارسل نہیں ہیں, ہم نے کہا کہ ہم سے یہ ضرور ہوا ہے کہ ہم وہاں گئے ہیں, ہم کیوں بھی بلاتی ہیں, ہم اس کے پاس بھی جاتے ہیں, مگر یہ سوچنے کی گھڑی ہے اور بات ہے, قیوم سمرو صاحب ناراض ہو جائیں گے, کہ الائنس تبھی بنتا ہے جب لوگوں کی سنوائی نہیں ہوتی ہے, لوگ محسوس کرتے ہیں کہ ہم منتقسم ہیں اور وہ ڈیوائیڈ اینڈ رول پہ حکمراں ہم پہ رولنگ کر رہے ہیں اور ان کو کوئی گرفت کرنے والا نہیں ہے. عوام کے ٹیکسز یا عوام کے جو پروجیکٹس ہیں, خواہ وہ سڑکیں ہوں, ہسپتال ہو, ملازمتوں ہوں, ٹرانسفر ہو, پوسٹنگ ہو, بچوں کی جو دیکھ بھال ہو, عورتوں کی دیکھ بھال ہو. دیکھیں آپ لوگ اس الائنس میں شامل تو ہوئے نا, کیا یہ سمجھا جا سکتا ہے یا ایسا ہم سمجھیں کہ پاکستان پیپلز پارٹی اس کا جواب آپ کو وفاق میں دے سکتی ہے؟ چونکہ آپ نے دیکھا زرداری صاحب نے کہا کہ افسوس میاں صاحب نے ماضی سے کوئی سبق نہیں سیکھا. کیا خیال ہے وہ میاں صاحب کو کون سا سبق یاد دلانا چاہ رہے ہیں زرداری صاحب؟ میاں صاحب نے تو ماضی سے سبق سیکھا اور یہ سبق سیکھا ہے کہ اس ملک کو دیانتداری سے چلانا ہے, اس ملک کی تعمیر کرنی ہے, اس کے انفراسٹرکچر کو بہتر کرنا ہے, کرونیز کو نہیں لگانا ہے, اپنے دوستوں کو نہیں نوازنا ہے, ملک کے جو بھی حصے ہوں جہاں بھی نوجوانوں کو ان کا حق دینا ہے, عورتوں کو حق دینا ہے, صحت کو حق دینا ہے, منشا کو نہیں نوازنا ہے, اپنے پیر پہ کھڑا کرنا ہے. ہم نے سیکھا ہے, ہم نے سیکھا ہے, ہم سیاسی کمپرومائز نہیں کرتے ہیں, ہم رول آف لا پہ چلتے ہیں, پرنسپل پہ چلتے ہیں. اپنے ہم نے پیراڈائم شفٹ کیا خارجہ پالیسی کی. ہمارے آج پاکستان کی جو جتنی عسکری قیادت ہے, صوبائی قیادت ہے, پولیٹیکل پارٹیز ہیں, سول سوسائٹی ہے, میڈیا, ان کی بات کو ہم لے کے ان کے ساتھ ہم چلتے ہیں, تو ہم نے بہت کچھ سیکھا ہے. اب یہ غصہ کسی اور کا, اگر زرداری صاحب ہم پہ, کاش یہ کام پہلے نہ کیا ہوتا ان کے دوستوں نے, میں نہیں کہتا ہوں پیپلز پارٹی والے, مگر جناب کہیں نہ کہیں عوام کا جو مال ہے وہ نکل آتا ہے باہر. چلیں اچھی بات ہے. قیوم سمرو صاحب, اب میاں صاحب نے ماضی سے کوئی سبق سیکھا ہو یا نہ ہو, لیکن یہ بتا دیجئے کہ آپ تھر کے لوگوں کو کون سا سبق یاد دلا رہے ہیں؟ کیونکہ کہا جاتا ہے کہ سندھ میں تو ویسے ہی آپ کی حکومت نظر نہیں آتی اور تھر میں تو بالکل نظر نہیں آتی. 2014 میں 2015 میں جو بچے ہیں وہ غذائی قلت کا شکار ہوئے اور اس میں بہت سے مر بھی گئے, تقریباً کوئی 300 کے قریب. اب پھر وہاں پہ یہی صورتحال ہے, یہ کیا ہو رہا ہے قیوم سمرو صاحب؟ دیکھیں پارس, بات یہ ہے کہ میں ٹو دا پوائنٹ آپ کے سوال کا جواب دے رہا ہوں. نیال ہاشمی صاحب نے جو باتیں کہ حالانکہ بہت ساری باتیں تھر پہ آ جائیں وہ زیادہ ضروری ہے, کیونکہ جس طرح میاں صاحب نے پوری فیملی کو جو ہے حکمران اقتدار طبقے میں رکھا ہوا ہے وہ کسی سے مخفی نہیں ہے. ان کے جتنے بھی کرونیز دوست ہیں, جتنے رشتہ دار ہیں, وہ سارے پاور میں, باقی جتنے ایم این ایز ہیں ان سے تو ہاتھ بھی ملانا گوارا نہیں کرتے اور ان سے تو کبھی رابطہ بھی ان کا نہیں ہے. چلو اس پہ تھر بھی بہت امپورٹنٹ ہے اس وقت میں. دیکھیں تھر کے حوالے سے ایک بات سمجھنے والی ہے پارس, ایک میں بنیادی آج بات سمجھا رہا ہوں, شاید میری یہ بات آپ کو سمجھ میں آ جائے اور آپ کے طرف سے پورے سندھ کے لوگوں کو یا پاکستان کے لوگوں کو سمجھ میں آ جائے. دیکھیں یہی چیز آج 2-3 دن کے اندر لاہور میں ہوئی ہے, اور وہ لاہور کے مین مقصد جو مال روڈ کے ساتھ جو ہے گنگا رام ہاسپیٹل ہے, وہاں پہ 42 بچے, میں چاہتی ہوں میں جواب دے رہا ہوں, نہیں میں حقیقت کہہ رہا ہوں, 42 بچے, ایک چھوٹا سا میں جواب دوں گا, اس لیے 42 بچے صرف ویکسین نہ ہونے کی وجہ سے آج وہاں پہ جو پوش ایریا ہے لاہور کا, وہاں پہ بھی یہ بہت بڑا سوال پیدا ہو سکتا ہے. لیکن تھر کی صورتحال تھوڑی مختلف اس لیے ہے کہ تھر میں مین مسئلہ جو تعلق ہے وہ نیوٹریشن کا ہے, مین مسئلہ مال نیوٹریشن کا ہے. وہاں پہ عورتوں کی, بچوں کی اور وہاں کے لوگوں کی صحت کا پرابلم ہے, اور جس کی وجہ سے ہائیجینک کنڈیشن پراپر نہیں ہے, جس کی وجہ سے امیون پاور ڈیولپ نہیں ہوتا ہے. ڈاکٹر آپ کو ایک بات بتا رہا ہوں, انسان کے اندر آٹو امیون پاور ہوتا ہے, اس آٹو امیون پاور کی وجہ سے بیکٹیریاز کا جو انفیکشن ہوتا ہے وہ کم ہوتا ہے. لیکن یہاں پہ بس ہر چیز آٹو میں ہو جائے, حکومت کچھ نہ کرے, ٹھیک ہے, اور بچوں کے اوپر جو افیکٹ زیادہ پڑتا ہے اور بچے ہاسپیٹل تک پہنچتے مر جاتے ہیں. ورنہ یہ بات نہیں ہے کہ ہاسپیٹل میں دوائی نہیں ہے, ڈاکٹرز نہیں ہیں یا اسٹاف نہیں ہے. قیوم سمرو صاحب اگر فیکٹس اینڈ فگر پر بات کر لی جائے, وہاں دوائی بھی ہے, بالکل ٹھیک ہے, سب کچھ ہے, اس کے باوجود بچے بھی مر رہے ہیں وہاں پہ اور حالات بھی ہیں. 2016 کی اگر میں بات کروں, ابھی صرف 10 دن ہوئے ہیں, 34 بچے مر گئے, 200 سے زائد بچے ہاسپٹلز میں ایڈمٹ ہیں. خبریں یہ ہیں کہ گوداموں میں گندم پڑی ہوئی ہے لیکن اس کو ڈسٹریبیوٹ کرنے کے آرڈرز نہیں ہے. قیوم سمرو صاحب, کیا اچھا نہیں ہے کہ کیڑوں کے بجائے وہ گندم انسان کھا لیں؟ دیکھیں
دیکھیں میں یہ مناسب نہیں ہے کہ یہ بات صحیح ہو، بالکل اس بات اسلام کوٹ مٹھی کوئی تعلق وہ نہیں، وہاں پہ گندم لوگوں کو دی گئی ہے ہمارے پورے دور میں۔ آج دیکھیں بات سنیں، ہمارے دور میں ہی تو گندم زیادہ تھی، ورنہ ہمارے دور سے آنے سے پہلے 2008 میں گندم امپورٹ کی جاتی تھی، ہمارے دور میں تو ایکسپورٹ۔ سر آپ کا دور تو اتنا پرانا ہے ہمارے دور سے ایکسپورٹ گندم ہم اپنے علاقے کے لوگوں کو نہ دیں۔ یہ بات صحیح ہے، لیکن جو بات حقیقت ہے۔ ٹھیک ہے چلے میں بریک لے لوں ذرا، تھر کے ایم این اے آج ہمارے ساتھ پروگرام میں موجود ہیں، ذرا ان سے میں ڈیٹیل میں پوچھوں گی، میں بریک لے لوں۔ قیوم سمرو صاحب کا پلاتفارم ضرور ہے، لیکن یہ نہیں ہے کہ اب آپ یہ دودھ اور شہد کی نہریں کہاں ہیں؟ پرابلم ضرور ہے لیکن حل کرنا آپ کا مقصد نہیں ہے۔ ٹھیک ہے سر، بریک ہو رہی ہے، قیوم سمرو صاحب بریک کا وقت ہو گیا ہے، حد تک صحیح نہیں ہے، بچوں کی اموات ہوئی ہے۔ سر آپ کچھ بھی نہیں مانیں گے، بریک لے لیتے ہیں، بریک لیتے ہیں، دیکھتے رہیے گا نیوز بھی۔ لال مالوی صاحب ابھی آپ نے بریک سے پہلے قیوم سمرو صاحب کی بات سنی، آپ کا تعلق تھر سے ہی ہے نا، آپ ذرا بتائیں وہاں کیا صورتحال ہے، وہاں پہ حکومت کیا کر رہی ہے، وہاں پہ عوام کیسے مر رہی ہے، اور ذرا ڈیٹیل سے بتائیے گا قیوم سمرو صاحب کو اور پاکستان پیپلز پارٹی کے حکمرانوں کو۔ جی بالکل، میں فیکٹس اینڈ فگر سے بتاتا ہوں آپ کو۔ آپ نے گزشتہ سال بھی دیکھا ہوگا تو جب بچے مر رہے تھے اور 2014 میں 1000 بچے مرے، لیکن پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ یہی کہہ رہی تھی کہ ایسی کوئی صورتحال نہیں ہے، کوئی ایمرجنسی نہیں ہے، کوئی خراب صورتحال نہیں ہے۔ گزشتہ سال بھی 600 بچے مرے اور اس مہینے میں صرف 35 بچے ابھی تک مر چکے ہیں، اور دسمبر میں 72 بچوں کی ہلاکت ہوئی ہے، ہم کہتے ہیں فلو کی ہلاکت ہوئی ہے۔ وہاں پہ ان کی پرفارمنس کا حال یہ ہے کہ نیشنل انٹرنیشنل میڈیا نے اس کو فوکس کیا، اس کے باوجود آپ اب اندازہ لگائیں وہاں پہ ٹوٹل جو ہیلتھ یونٹس ہیں وہ 256 ہے، 256 ہیلتھ یونٹس ہیں، جس میں سے صرف 49 انہوں نے پی پی ایچ آئی کو دے دیے، نان گورنمنٹ آرگنائزیشن ہے۔ یعنی یہ اپنی ناکامی ہیلتھ ڈپارٹمنٹ کو چلانے سے وہاں سے ہی قبول کر لیتے ہیں کہ ہم نہیں چلا سکتے، انہوں نے آؤٹ سورس کر دیا ہے۔ اور یہ جو گندم کی بات کرتے ہیں کہ وہ بھی ایسی باتیں، ایسی کوئی اس میں وہ بھی سناتا ہوں، 30 یونٹس ایسے ہیں جو ہیلتھ ڈپارٹمنٹ کے تحت چل رہے ہیں، اور 256 میں سے 177 یونٹس ایسے ہیں جن کی ایسے نہیں ہے، نہ اسٹاف، نہ دوائیں، نہ جو ہے ڈاکٹرز، کچھ بھی وہاں پہ موجود نہیں ہے۔ اب جب انہوں نے لاسٹ ایئر ویٹ ڈسٹریبیوٹ کی تو ویٹ کا یا تو ویٹ کم ہوتا تھا جو ان کو ڈسٹریبیوٹ کرنی ہوتی تھی، یا ان میں مٹی ملا کے کرپشن ہوتی تھی۔ یہ قومی ایشو کیوں نہیں بن سکا؟ اتنی ہلاکتیں ہوئی ہیں بھی آپ بتا رہے ہیں بڑی تعداد میں۔ یہ بھی میں بتاتا ہوں۔ پھر انہوں نے آر او پلانٹ لگانے کی بات کی۔ آر او پلانٹ جو نارملی 25 سے 30 لاکھ میں لگتا ہے، وہ 80 لاکھ میں ایک آر او پلانٹ لگا، اور میجر کرپشن ہوئی آر او پلانٹ میں۔ وہ جو لاسٹ جون تک 750 آر او پلانٹس لگنے تھے، صرف 400 لگ سکے، 200 تو بالکل کام نہیں کر رہے۔ صوبے کی حالت بتا رہے ہیں نا، وفاق اس میں کیا کر رہا ہے؟ آپ کو یاد ہے پچھلی دفعہ تھر میں وفاق کی پریارٹی میں وفاق کی پریارٹی بتاؤں، وفاق کی پریارٹی پہ سندھ ہے ہی نہیں، بالکل ہی سندھ کے نہ ایشوز ہیں نہ سندھ، جہاں ہمارے پاورز چاہتے ہیں، جو پاورز دیٹ بھی وہاں پہ اگر کراچی ہے تو وہاں پہ کراچی کے آپ دیکھیں حالات سے ہو گئے۔ وفاق کا حصہ نہیں ہے؟ بالکل وفاق کا حصہ ہے، لیکن آپ اندازہ لگائیں جب پرائم منسٹر گئے تھرپارکر، انہوں نے 1 ارب روپے دینے کا اعلان کیا تھا، لیکن اس میں سے صرف اب تک 50 کروڑ بسپ کے تھرو، بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے تھرو دیے گئے، باقی ان کو پیسے نہیں دیے گئے۔ اب وہاں پہ صورتحال یہ بن چکی ہے، ابھی نہیں ملے، تھر کے لوگوں کو نہیں ملے۔ ٹھیک ہے، اچھا اپنا میاں عتیق صاحب، انہوں نے تو صورتحال بتائی، لیکن کہا جاتا ہے کہ جو سندھ کا دوسرا کیپٹل ہے نا وہ دبئی میں ہے، اور کیا خیال ہے کہ اگر ہم تھر کو دبئی سمجھ لیں تو وہاں پہ یہ وزراء کا آنا جانا لگ جائے گا، کچھ صورتحال بہتر ہوگی آپ کے خیال میں؟ یہ تو احساس ذمہ داری کی بات ہے، اور ایک بات کو ماننے کی بات ہے۔ جب بھی کہا جا رہا ہے، ابھی بھی اگر چیف منسٹر صاحب یہ کہیں کہ جی یہ معاملہ روٹین کا ہے، پچھلے سال بھی اتنے ہو گئے تھے، اس سے پچھلے سال بھی اتنے بچے مر گئے تھے، آپ کو یاد ہوگا لاسٹ ایئر میں جب بچے مر رہے تھے اسی وقت میں بھی سندھ فیسٹیول جاری تھا، اور لوگوں نے پھر یہ بڑا بات اٹھائی گئی میڈیا نے کہ یہ ایک طرف سندھ فیسٹیول ہو رہا ہے اور دوسری طرف بچے مر رہے ہیں، اس وقت بھی بڑی بڑی باتیں کی گئی۔ آخر کیا وجہ ہے؟
کون سی گورنمنٹ ہوگی, کون لوگ ہوں گے جو آ کر اس چیز کو پورے 5 سال دیکھیے زیادتی کر رہے ہیں. سر میں پوچھتی ہوں, ابھی آتے ہیں, نہیں بھائی سے پوچھے کہ سمرو صاحب میں ابھی آتی ہوں, ذرا ان کو موقع تو دیں بولنے کا. ان کی بات کریں, ان کی کرپشن کی بات کریں. یہ کہتے ہیں لاہور میں بھی ہو رہی ہے, وہ کہتے ہیں دوسروں سے سوال مارنے کی بات کر رہی ہے, پنجاب میں بھی مر رہے ہیں. مجھے تو یہ اچھا نہیں لگتا. سمرو صاحب مجھے سمجھ نہیں آئے گا. سمرو صاحب میں پوچھتی ہوں, آپ موقع تو دیں ان کو, آپ موقع تو دینا انہیں, تھوڑا بولنے تو دیں. جی دیکھیے انہوں نے جو کہا ہیلتھ منسٹری, بالکل جب ہیلتھ منسٹری پاس تھی, آپ دیکھ لیجئے ڈاکٹر صغیر صاحب نے کیا کچھ کیا. کراچی کے لوگ جانتے ہیں, سندھ کے لوگ جانتے ہیں. ہاں لیکن کرپشن نہیں ہوئی. یہ اگر کوئی ہوئی ہے تو ضرور بتائیے. یہاں جو ہے نا وہ بیگ لے کر باہر نہیں گئے, لانچوں میں جو ہے وہ ڈالر اور سونا نہیں کیا گیا. آج کیا ہے کیا نہیں ہے. سر آپ ان کی ساری کوتاہیاں, سچائی تو یہ سننا کبھی سر آپ ان کی ساری کوتاہیاں, غلطیاں, لاپرواہیاں بتا رہے ہیں, رکھ کر اپنے پاس بیٹھے ہوئے ہیں, لیکن آپ اس میں کتنے حصے دار تھے, کتنے سانجھے دار تھے, آپ بتائیے. سر ایم کیو ایم سندھ کی جماعت ہے یا کراچی کی جماعت ہے؟ بات جماعت کی اس بات میں نہیں ہے, کراچی کی نہیں. میری بات سمجھیے گا, ہم حکومت کا حصہ ضرور تھے, ہم کرپشن کا حصہ نہیں تھے. پورا نیب آج گواہ ہے, کرپشن کے سارے ادارے ہیں. 5 سال تک تو میرے ساتھی جو ہیں وہ بیل کرا کر بیٹھے ہوئے ہیں. پورے 5 سال لوگ جو ہیں وہ بیل کرا کر بیٹھے ہوئے ہیں. ان کو تو چیخنے کی عادت ہے اور اس کے علاوہ کچھ نہیں ہے. آج یہ سمجھ رہے ہیں اس طرح بول بول کے یہ بچ جائیں گے, کہیں نہیں بچ سکیں گے. جو رشتہ دار ہیں ان کے وہ بھی پکڑ میں آئیں گے, جو افسران ہیں وہ بھی پکڑ میں آئیں گے. گھر کا ایشو ہے, کیا آپ لوگوں نے اس پہ اس طرح سے آواز اٹھائی, اس طرح احتجاج کیا جس طرح آپ کراچی کے معاملات پر کرتے ہیں؟ آپ نے کیا ایسا تھر کے ایشو پہ؟ لاسٹ ایئر تھر کے ایشو کے اوپر بالکل آواز اٹھائی گئی. ہر طرح سے ہم نے اپنے ڈاکٹرز کو وہاں بھیجا, ہم نے وہاں پر کیمپس لگوائے. الطاف بھائی سے ڈائریکٹ, لیکن ذمہ دار کون ہے؟ الطاف بھائی نے ڈائریکٹ وہاں سے انسٹرکشنز دی. ہمارے لوگ, ہمارے ساتھی وہاں گئے, جو کچھ کر سکتے تھے بالکل کیا. کیمپس لگائے, دوائیاں دی, خوراک تقسیم کی, سب کچھ کیا. لیکن بات ایک چیز آتی ہے, دیکھیے یہ ذمہ داری کس کی ہے وہ بھی سامنے ہے. دیکھ لیجئے ان کے وقت میں اٹھا کر دیکھیے کتنی دوائیاں دی جاتی تھی. ہم یہ کہتے ہیں چیف منسٹر صاحب آج کیا کر رہے ہیں, وہ کہاں سوئے ہوئے ہیں, وہ کس کونے میں بیٹھے ہیں, ان کو سامنے آنا چاہیے. یہ ان کی ذمہ داری ہے, وہ ڈھکن نہ بنے. دیکھیں جو کہہ دیا گیا نا, وہ چیف منسٹر صاحب ڈھکن نہ بنے, بلکہ وہ کام کرے تاکہ سامنے نظر آئے. آپ نے تو کہا ہر ڈھکن لگانا ان کی ذمہ داری ہے. نہیں, ہم نے نہیں کہا, نہیں, وسیم اختر صاحب نے کہا. دیکھیے لگانی ذمہ داری ضرور ہے, آپ سمجھے کام ہے نا, کس کا کام ہے یہ؟ بالکل ٹھیک ہے. نہال ہاشمی صاحب, آفٹر آل وہ صوبے کے بڑے اپنے آپ کو کہتے ہیں, کپتان بنے پھرتے ہیں. اس کپتان کی کہیں کپتانی نظر تو آئے. سوتے زیادہ ہیں, جاگتے کم ہیں, اور دفتر میں کم نظر آتے ہیں, کام کم کرتے ہیں. ٹائم ختم ہو گیا, ٹائم سر ختم ہو گیا. سمرو صاحب, سر آپ آؤ اس کی بات پہ یار, یہاں آگے بات سنیں سر, یہ مذاق کی بات نہیں ہے سر. یہ دیکھیں ہر طرف سے آپ لوگوں پہ تنقید ہو رہی ہے, گٹر کے ڈھکن سے لے کے تھر کی صورتحال تک. بتائیں صورتحال بہتر کیسے کریں گے, لاہے عمل کیا ہے, یہ نوٹس سے آگے, کیا ہے ان کا, نوٹس سے بڑھ کر انہوں نے جو کیا کیا کچھ اس دفعہ فرق پڑا. ٹائم ختم ہو جائے گا جی. نوٹس سے بڑھ کر کیا کر سکتے ہیں آپ لوگ؟ دیکھیں بات سنیں, دیکھیں پارس, ابھی ایک چیز میں آپ کو بتا رہا ہوں جس کا یہ انکار نہیں کر سکتے ہیں کہ سندھ گورنمنٹ میں ہیلتھ ڈپارٹمنٹ کے حوالے سے جو کراچی میں اتنا بڑا ایک سینٹر قائم کر کے دکھایا ہے, جس میں تمام روڈ ایکسیڈنٹ کے کیسز ہو, برنز کے کیسز ہو, ایمرجنسی میں, جس میں پاکستان کی تاریخ میں کیا, ایشیا کی تاریخ میں اتنا بڑا ایک پروجیکٹ ہاسپٹل میں نہیں دیا ہے. جو آپ لوگوں نے کراچی میں پارٹی کی سب سے بڑی کامیابی ہے کہ انہوں نے ہیلتھ کے اوپر توجہ دی ہے. آج اس ادارے میں, آج اس ادارے میں لاہور میں مر رہے ہیں, ان کو کہہ رہے ہیں کہ آپ کرپشن کرتے ہیں, کہ لگا پنجاب میں بھی ہوتی ہے تو ہمارے خلاف ایکشن. ان کو اگر موقع ملے, اگر بچوں کے قانون لگائے جائیں تو اس کے لیے کرپشن کریں گے. سمرو صاحب ٹائم ختم, بہت شکریہ سر. آپ نہ پوچھیں, آپ نے کسی سوال کا جواب نہیں دیا, اس لیے آپ کو بھی سب سوال ہم نہیں پوچھنے دیں گے. نہال ہاشمی صاحب, آخری بات سر, وفاق کیا سوچ رہا ہے؟ آپ انہی کو توجہ دینے کا کہتے رہیں گے یا خود بھی توجہ دیں گے؟ چونکہ یہ لال مرائی صاحب کہتے ہیں کہ وفاق تو سمجھتا ہی نہیں ہے سندھ کو اپنا حصہ. دیکھیے نواز شریف صاحب سے زیادہ کوئی نہیں, پاکستان کے ایک ایک ذرے کو ہم اپنا حصہ سمجھتے ہیں, ہمارا دل ہمارا ٹکڑا ہے. اس لیے پچھلے بار بھی جب اس طرح کے حالات ہوئے تھے تھر میں, تو پرائم منسٹر سب سے پہلے آئے تھے.
सैलाब का मामला हो, थर का मामला हो, कराची के K4 मंसूबे का मामला हो, कराची के लोगों को सहूलत देना हो, मेट्रो बस का मामला हो, सिंध से मोटरवे के गुजरने का मामला हो, कराची हैदराबाद का रास्ता काम शुरू हो चुका है, सखर मुल्तान का अगले फ्राइडे को, कमिंग फ्राइडे को इफ्तिताह होने वाला है। तो इंशाल्लाह देखिएगा 2 सालों में जिन लोगों ने उजाड़ करके सिंध को मोहनजोदारो बनाया था, हम इंशाल्लाह इसको सिंध को बनाएंगे, मेहरान बनाएंगे हम। निहाल हाशमी साहब, नवाज शरीफ के दौर में मेहरान बनेगा। लास्ट टाइम थर में जो आप लोगों ने ये पंजाब हुकूमत ने कहा ग़िज़ाई किल्लत जब हुई तो ग़िज़ाई इमदाद दी और फंड्स देने की बात की, उस वक्त जो वज़ीर इत्तलात सिंध थे शर्जील मेमन, उन्होंने कहा कि ना कुछ दिया गया है, सिर्फ दावे हैं, वादे हैं, ये सिर्फ दिखाने के लिए किया गया है। मैं खुद 137 ट्रक लेके गया था और जो पैसे आप देखिए, ये हमारी पार्टी की कमिटमेंट होती है कि हम जो सरकार का पैसा होता है उसको सरकार का समझते हो, हमने इनको नहीं दिया, हमने इनकम सपोर्ट बड़ा स्पेस क्रिएट कर रहे हैं। जब लास्ट टाइम भी बैंड ऑर्गेनाइजेशन ने काम शुरू कर दिया था हमारे, और इस वक्त भी यही हालात है। अगर ये काम नहीं करेंगे, ये नए काम कोई नहीं चलेगा। उनको मौका देना चाहिए। लोग भूख मारेंगे तो उनका साथ भी देंगे। अल्लाह ना करे कितने बच्चे उसके अलावा नकदी भी दिया गया, होंगी तो फिर आंखें खुलेंगी। काम समझता हूँ मौजूदा गवर्नमेंट की आंखें तब खुलती है जब कच्चे घरों में रहते हैं। बेहतर हो कि हम अपने अपने गिरेबानों में झांके और झांक के देखें कि कौन कितना खिदमत कर रहा है, कौन कितना करप्शन कर रहा है। क़य्यूम सुमरो साहब और लाल मलाही साहब और सेनेटर मियां अतीक साहब, बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में शिरकत करने के लिए। अपना अपने मुल्क का ख्याल रखिएगा। पारस जहां ज़ेब को इजाज़त दीजिए। अल्लाह ने के बाद।